बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 8 रोज गुजर गए। 9वें रोज 11 बजे वही दो आदमी आए और मुझे कहा कि बड़े सेठ ने आपको बुलाया है। मैं तैयार होकर उनके साथ गाड़ी में बैठ गया। उस बार उन्होंने मेरी आंखों पर पट्टी नहीं बांधी थी। गाड़ी उसी बड़े गैराज में जाकर रुक गई। मैं चूंकि बम्बई से ना वाकिफ था, इसलिए आंखों पर पट्टी ना होने के बावजूद मुझे उस इलाके का पता ना चल सका। ड्राइंग रूम में बैठे हुए अभी थोड़ी ही देर हुई थी कि हाजी मस्तान आ गया। हम सब उसके एहतराम में उठ खड़े हुए। हाजी मस्तान ने आते ही मुझे गले लगा लिया और बोला, पाकिस्तान से आपकी तस्दीक हो गई है। मुझे क्या इल्म था कि इतने बड़े मुहिब्बे वतन और जान फरोश इंसान की मेज़बानी का शरफ मुझे मिलेगा। मैंने आज और कल के लिए अपने तमाम काम मनसूख कर दिए हैं और आपके अंजाम दिए गए मिशनों के वाक़यात सुनने को बेताब हूँ। आपके लिए अब कोई पाबंदी नहीं। आप जहाँ जाना चाहेंगे, मेरे 4 मुहाफिज आपके साथ जाएंगे। वो चारों मुहाफिज और एक गाड़ी 24 घंटे आपके इस्तेमाल में होगी। आपको जिस चीज़ की भी ज़रूरत हो मुझे कह दें, या मेरे आदमी को, जो रोज़ाना दिन में 2 बार तुम्हारे पास आया करेगा। उसने मजीद कहा कि आपके मुकम्मल सेहतयाब होने तक पाकिस्तान से आपको मेरे पास रहने का कहा गया है, और सच कहूँ कि जब तक उनको आपकी मुकम्मल सेहतयाबी की इतला ना दे दूँ, आप मेरे मुअज़्ज़ज़ मेहमान बनकर रहेंगे। हमने दोपहर का खाना इकट्ठे खाया और फिर 3 बजे तक मैं उसे अपने किए गए मिशनों के मुतल्लिक मुख्तसर बताता रहा। हाजी पूरी दिलचस्पी और शौक से मेरी बातें सुनता रहा। वो हैरान था कि बगैर किसी लालच के मैंने अपनी जान जोखिम में डालकर खुद को खतरनाक मिशनों के लिए वॉलंटियर किया। मेरी बातें सुनकर हाजी कहने लगा कि मेरे पास काम करने वाले लोग तो आपसे बहुत कम खतरनाक काम के लिए लाखों रुपए मुआवजा लेते हैं। 4 बजे तक मैंने उसे कल मिलने के लिए इजाज़त ली। उसने खुद बताया कि यह घर माला बारपल पर है और जहाँ मेरी रिहाइश है वो जोहू का इलाका है और बंगला साहिल समुंदर के बिल्कुल करीब है। मेरी रवानगी से पहले उसने मुहाफ़िज़ों का इंतज़ाम कर रखा था और शेवरलेट मॉडल की कार मेरे लिए महसूस कर दी गई थी। मैं उसी कार में जोहू वाले बंगले पर पहुंचा। हाजी साहब को मैंने मेरे दहली से बिल्टी किए गए सामान के पेपर भी दिए थे। मेरा सामान अगले रोज मेरी गैर मौजूदगी में बंगले पर पहुंचा दिया गया था। मैं उस वक़्त हाजी साहब के पास था। मेरी दास्तान सुनने के लिए हाजी साहब ने वाकई अपने 2 दिन की तमाम सरगर्मियां मुअत्तल कर दी थी। उसके सवालों जवाब और दास्तान ख़त्म करने में मज़ीद एक दिन और लगा। एक तरफ तो हाजी मस्तान मेरे और मेरे साथियों और लड़कों के कारनामे सुनकर महवे हैरत था, तो दूसरी तरफ मैं बरसगीर के उस सबसे बड़े स्मगलर के बारे में जानकर हैरान हो रहा था। बड़े सेठ को तो मैं नहीं जानता था, लेकिन हाजी मस्तान के बारे में दौरान ट्रेनिंग मुझे बहुत कुछ बता दिया गया था। वो बम्बई का बेताज बादशाह था। उसके हाथ इतने लंबे थे कि भारतीय वजीर आजम इंदिरा गांधी ने भी बम्बई के इंतजामी मामलात चलाने में सूबाई हुकूमत को वाज़ेह हदायत दे रखी थी कि हाजी मस्तान की ख्वाहिशात को अहमियत दी जाए। दलीप कुमार को बम्बई का मेयर बनाने में भी हाजी मस्तान का ही हाथ था। बम्बई में मुझे यह मालूम हुआ कि उसके इलाके के स्मगलिंग के तमाम गिरोह या तो खुद हाजी मस्तान के खौफ से बिखर गए थे या फिर कोई चारा ना देखते हुए उसके गिरोह में शामिल हो गए थे। हाजी से गद्दारी की सजा सिर्फ मौत थी। यूसुफ पटेल, जिसे मैं पहले तलाश करता रहा था, वो वाहिद स्मगलर था जिसने हाजी मस्तान की सरपरस्ती में आने से इनकार कर दिया था। वो उन दिनों खौफ से ज़ेर ज़मीन था और हाजी मस्तान के कारिंदे उसे ढूंढ रहे थे। इतने ज्यादा असर और रसूख का मालिक बरसगीर का डॉन मेरे सामने बैठा बच्चों की तरह मेरी बातें सुनकर महजूज हो रहा था। मुसलमानों और पाकिस्तान से मोहब्बत उसके हर लफ्ज से फूट रही थी। मेरी दास्तान सुनकर उसने कहा कि सकूते ढाका का सदमा जितना भारतीय मुसलमानों को हुआ है, इतना शायद पाकिस्तानियों को भी ना हुआ होगा। हम तो पाकिस्तान को अपना दिफाई कला और मुहाफिज समझते थे। हर भारतीय मुसलमान की निगाहें मुश्किल वक़्त में पाकिस्तान की तरफ उठती थी। सकूते ढाका के बाद हमारा ये वाहिद दुनियावी सहारा भी खत्म हो गया। लेकिन आपकी दास्तान सुनकर मुझे यकीन हो गया है कि भारत चाहे कितनी जंगी तैयारियां कर ले, असलहा के ढेर लगा दे, सारे हिंदुओं को फौज में भर्ती कर ले, तब भी पाकिस्तान अपने जख्म मुंदमिल होने पर धाड़ेगा। उन हिंदू बनियों की धोतियां गिली हो जाएंगी। जब आप वापस पाकिस्तान जाएं तो वहां जाकर पाकिस्तानी मुसलमानों को बताएं कि भारतीयों ने वहां के मुसलमानों पर इतनी सहती और जिल्लत थोप दी कि उन हिंदुओं से नफरत की आग में वहां पर हर मुसलमान के दिल में एक एक छोटा पाकिस्तान बन गया है। हमने कसम पुरसी की हालत में होते हुए भी इतनी तैयारी कर ली है कि वक़्त आने पर पाकिस्तानी मुसलमानों से ज्यादा हम लोग जानसार मिलेंगे। हाजी ने बताया कि वो एक बहुत ही गरीब घराने में पैदा हुआ और बहुत ही कम पढ़ा लिखा है। 14 बरस की उम्र में ही उसने वालिदैन की गुर्बत की वजह से आम मजदूरों की तरह मजदूरी शुरू कर दी और फिर अपने जोरे बाजू पर
یہاں تک پہنچا ہے۔ اپنی غربت کے زمانے میں ہندوؤں کے متعصبانہ رویے کی وجہ سے اس کے دل میں جو نفرت کا شعلہ بھڑکا، اس مقام پر پہنچتے پہنچتے وہ شعلہ جوالا مکھی بن گیا تھا، اور اب وہ ہر ممکن اس حد تک امیز رویہ کا ہندوؤں سے بدلہ لے رہا ہے۔ اس نے کہا کہ میں جو کام کر رہا ہوں اس کا مقصد صرف اسلامی دشمن ملک کی جڑیں کھوکھلی کرنا اور مسلمانوں کا تحفظ ہے۔ میں حاجی مستان کے متعلق اس محب اسلام اور مسلم کی باتیں اس لیے کھلے دل سے لکھ رہا ہوں کیونکہ وہ کچھ عرصہ پہلے اپنے حال کے حقیقی سے جا ملا، اور اس کی موت کے بعد اس کا گروپ ختم ہو چکا ہے۔ حاجی مستان نے کہا کہ میں چند روز تک اپنے اکٹھے کیے گئے اسلحے کے ذخائر بھی آپ کو دکھاؤں گا۔ میں نے اسے کہا کہ پاکستان میں مجھے اپنی کور سٹوری کے لیے نیو ناگپاڑا میں ایک ایڈریس دیا گیا تھا، جہاں پر میری تصدیق کرنے والوں نے میرا نام ونود چوپڑا اور کھلی چائے کا بیوپاری بتایا تھا۔ میں اس ایڈریس پر بھی جانا چاہتا ہوں۔ حاجی صاحب نے کہا کہ نیو ناگپاڑے کی ڈائمنڈ بلڈنگ میں ایک کشمیر النسل اسمگلر خواجہ رہتا ہے، جو ظاہری طور پر قالینوں کا بیوپاری اور درپردہ میرے لیے کام کرتا ہے۔ میں اسے یہاں بلوا دوں گا، لیکن تم اس کو اپنی اصلیت نہیں بتانا۔ وہ تجھے اپنے ساتھ وہاں لے جائے گا۔ میرے چاروں محافظ بھی تمہارے ساتھ ہوں گے۔ میں نے حاجی کو کہا کہ بمبئی میں میرا کوئی کام نہیں۔ اپنے مشنوں کی تکمیل اور بھارتی تشدد کی وجہ سے میں ذہنی تناؤ میں ہوں۔ میرے زخم ٹھیک ہو جائیں تو میں بمبئی میں اور گرد و نواح میں گھومنا چاہتا ہوں۔ کالج کے زمانے میں ہی میں نے بمبئی کے فلم اسٹوڈیو کے متعلق طلسم ہوشربا قصے سنے ہیں۔ میں وہاں جانا چاہتا ہوں اور سب اداکاروں سے ملنا بھی چاہتا ہوں۔ حاجی نے کہا کہ جب آپ خود کو فٹ محسوس کریں تو مجھے اطلاع بھجوا دیجیے گا۔ بمبئی میں عام عوام کو ان فلمی ستاروں سے ملنے کی اجازت نہیں، مگر میری وجہ سے وہاں آپ کو ہر جگہ خوش آمدید کہا جائے گا۔ آج سے آپ کو صرف یہ احتیاط کرنی ہوگی کہ آج سے آپ کا نام آصف علی اور نیشنلٹی برٹش ہوگی۔ آپ کا برٹش پاسپورٹ کل آپ کو مل جائے گا۔ آج آپ کے بنگلے پر ایک فوٹوگرافر آ کر آپ کی پاسپورٹ سائز تصویریں کھینچ لے گا۔ آپ مزید تندرست ہو جائیں، آپ کو ہر جگہ لے جایا جائے گا۔ مجھے حاجی صاحب سے ملتے آج مسلسل تیسرا دن تھا۔ دوپہر 3 بجے میں وہاں سے رخصت ہو کر جوہو بنگلے میں آ گیا۔ آج میرا پسٹل بھی مجھے واپس کر دیا گیا تھا۔ شام کو ڈاکٹر کے علاوہ فوٹوگرافر بھی آیا، میری تصاویر اتار کے لے گیا۔ شام کے کھانے کے بعد میں سیر کے لیے جوہو کے ساحل کی طرف چل دیا۔ قریباً آدھے کلومیٹر کے بعد مجھے لوگوں کی بھیڑ نظر آئی۔ چاندنی رات میں چمکتی ریت پر بیسیوں ٹھیلے والے چاٹ اور ناریل کا پانی فروخت کر رہے تھے۔ مختلف ٹولیوں میں سیر کے لیے آنے والے دریاں اور بڑی چٹائیاں بچھائے خوش گپیوں میں لگے ہوئے تھے، اور جوان جوڑے ناریل کے درختوں کے پیچھے راز و نیاز میں مصروف تھے۔ یہ سب یقیناً بمبئی کے مڈل کلاس لوگ تھے، جو اپنی کھولیوں سے نجات پانے کے لیے مہینہ میں ایک آدھ بار پکنک منانے آ جایا کرتے تھے۔ میں نے یہ اندازہ اس بنیاد پر لگایا تھا کہ کافی آگے جانے تک بھی مجھے کوئی کار نظر نہیں آئی تھی، جبکہ وہاں بیسیوں ٹیکسیاں موجود تھیں۔ میرے چاروں محافظ میرے سے 8 یا 10 قدم پیچھے چل رہے تھے۔ کسی کو بھی خیال نہیں آ سکتا تھا کہ وہ میرے محافظ ہیں۔ اونٹوں اور گھوڑوں پر ساحل کی سیر کروانے والے بھی جگہ جگہ موجود تھے۔ میں کافی دیر یوں ہی گھومتا رہا، ناریل کا پانی پیا، بمبئی کی خاص چاٹ بیل پوری کھائی اور پھر واپس لوٹ آیا۔ گھوڑ سواری میں بچپن سے ہی کرتا آیا تھا، اس لیے شاہ سوار نہیں تو سوار ضرور تھا۔ میرا دل چاہتا تھا کہ گھوڑا لے کر ساحل پر بھگاؤں، لیکن زخموں کی وجہ سے ایسا نہیں کر سکتا تھا۔ رات 11 بجے تک مٹر گشت کر کے ہم واپس لوٹ آئے۔ فیملیز کو دیکھ کر مجھے اپنی والدہ، اپنی بیوی اور بچے کی یاد ستانے لگی۔ جب میں پاکستان سے آخری بار نکلنے لگا تھا تو اس وقت میرا اکلوتا بیٹا شجاع 1 سال سے بھی چھوٹا تھا۔ وہ اپنی دادی کو آگا جی اور اپنی اماں کو می اپنی توتلی زبان میں پکارتا تھا۔ اپنے مشن کی خاطر میں نے سب کچھ بھلا دیا تھا، مگر اب جب کہ میرے سامنے کوئی مشن نہیں تھا تو ان کی یاد نے ساری رات مجھے بے چین رکھا، اور رات یوں ہی کبھی سوتے کبھی جاگتے گزار دی۔ آئندہ 20-22 دن میں نے زیادہ تر بنگلے میں ہی ڈاکٹر کی ہدایات کے مطابق گزارے۔ اس نے زیادہ تر زخمی ٹانگ پر وزن ڈال کر چلنے کا کہا تھا، اور ساتھ ہلکی پھلکی ورزش جاری رہی۔ مجھے کسی وقت بھی یہاں سے موو کرنے کے احکامات مل سکتے تھے۔ میں نے اس موقع کو غنیمت جانا اور خود کو ذہنی جسمانی طور پر بالکل نارمل کرنے کی تیاری شروع کر دی۔ آخرکار اپنی اس حالت پر میں نے مکمل کنٹرول کر لیا۔ ڈاکٹر کی میڈیسن اور انجیکشن سے مجھے وقتی طور پر آرام مل گیا تھا۔ ڈاکٹر نے مجھے فٹ قرار دے دیا تھا اور وقتی طور پر دوائیوں اور انجیکشنوں اور ڈسپوزیبل سرنجوں کا کافی سٹاک دے دیا، اور ساتھ انجیکشن لگانے کا طریقہ بھی بتا دیا تھا۔ اب وہ ہفتے میں 2 دن میرے چیک اپ کے لیے آتا تھا۔ بمبئی میں برسات کا موسم شروع ہو چکا تھا۔ تقریباً ہر روز بارش ہوتی تھی۔ میرا زیادہ تر وقت رسالے، کتابیں پڑھنے یا میوزک وغیرہ میں گزرنے لگا۔
اس دوران 3 مرتبہ حاجی مستان نے مجھے اپنے بنگلے پر بلایا اور 2 مرتبہ خود مجھ سے ملنے کے لیے آیا۔ ایک بار میرے پوچھنے پر اس نے بتایا کہ اس کا سارا کاروبار بمبئی گیراج سے مانیٹر کیا جاتا ہے اور ٹرانزیکشن اکثر رات کو ہوتی ہے۔ مجھ پر وہ اتنا اعتماد کرنے لگ گیا تھا کہ اس نے اپنے کاروبار اور ذاتی زندگی کی انتہائی اہم اور راز کی وہ باتیں کی جو شاید اس کے کسی ساتھی کو بھی معلوم نہ تھی۔ یہ اکتوبر 74 کا وقت تھا جب میں نے حاجی صاحب سے کہا کہ میں بالکل فٹ ہوں اور ہر طرح سے گھومنے پھرنے کے قابل ہو گیا ہوں۔ میں نے سب سے پہلے ناگپاڑا میں اپنی کور سٹوری والی جگہ کو دیکھنا چاہا۔ حاجی نے اپنے ایک آدمی کو فون کر کے خواجہ کو بلانے کا کہا۔ ٹھیک 2 گھنٹے بعد خواجہ حاضر ہو گیا۔ حاجی صاحب نے خواجہ سے میرا تعارف کروایا کہ یہ آصف علی صاحب ہیں اور لندن سے آئے ہیں۔ انہیں اپنے ایک واقف کار ونود چوپڑا سے ملنا ہے جو تمہارے علاقے میں رہتا ہے۔ خواجہ کو میں نے ایڈریس بتایا تو اس نے کہا کہ ابھی چلیے۔ چنانچہ وہاں سے خواجہ اپنی گاڑی میں اور میں 4 محافظوں کے ساتھ اپنی گاڑی میں روانہ ہوا۔ نیو ناگپاڑا میں ہم ٹوٹی پھوٹی سڑکوں سے ہوتے ہوئے ایک جگہ رکے۔ یہ 4 منزلہ بلڈنگ تھی جس کی دوسری منزل پر وہ فلیٹ تھا۔ ہم سب 6 آدمی اس فلیٹ پر گئے۔ گھنٹی بجانے پر ایک عورت نے دروازہ کھولا جو شاید وہاں گھر کے کام کاج کرتی تھی۔ میرے پوچھنے پر اس نے بتایا کہ ونود صاحب تو کاروبار کے سلسلے میں اتر شمال کی طرف گئے ہیں۔ کئی مہینے باہر رہ کر یہاں وہ صرف چند دن کے لیے آتے ہیں۔ میرے مزید پوچھنے پر بتایا کہ ونود صاحب کا چائے کا کاروبار ہے اور کلکتہ سے چائے کی پیٹیاں یہاں آتی ہیں جنہیں سیٹھ کے حکم کے مطابق ہم مختلف جگہوں پر بھیج دیتے ہیں۔ اس وقت بھی 5 پیٹیاں یہاں موجود ہیں۔ اس نے ہمیں فلیٹ کے اندر آنے کا کہا۔ یہ فلیٹ 4 کمروں پر مشتمل تھا اور اس میں ضرورت کی ہر چیز موجود تھی۔ ایک کمرے میں چائے کی پیٹیاں، لیبارٹری کا ترازو اور چائے کے بہت سارے کپ پڑے ہوئے تھے۔ چائے کی بہت ساری پڑیاں بھی ایک ریک میں پڑی ہوئی تھی جس پر چائے کے نمبر اور نام لکھے ہوئے تھے۔ اس عورت نے بتایا کہ ونود سیٹھ کے حصہ دار ایک شخص 8-10 روز بعد یہاں آتے ہیں، وہی ساری دیکھ بھال کرتے ہیں اور ہم پتی پتنی کو تنخواہ بھی وہی دیتے ہیں۔ میں نے اس عورت سے پوچھا کہ کیا اس نے ونود سیٹھ کو دیکھا ہے تو وہ بولی کیوں نہیں، ہم اپنے سیٹھ کو نہ پہچانے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ آپ کی طرح ہی اونچے لمبے گورے چٹے ہیں اور پچھلے مہینے ہی وہ 10 روز یہاں رہ کر گئے ہیں۔ میں اس عورت کی باتیں سن کر حیران ہو رہا تھا کہ کس طرح اسے سمجھایا گیا اور کس اعتماد سے وہ میرے سوالوں کا جواب دے رہی ہے۔ عورت کی بات سن کر جب اس نے کہا کہ ونود کا کوئی حصہ دار یہاں آتا ہے تو فوراً میرے ذہن میں آیا کہ ضرور ہمارے ہی محکمے کا کوئی گروپ یہاں سرگرم ہے اور اسے اس مکان پر نگاہ رکھنے کا کہا گیا ہوگا۔ میں نے اس عورت سے کہا کہ میں تمہارے ونود سیٹھ کا دوست ہوں اور لندن سے آیا ہوں۔ میرا نام آصف علی ہے۔ جب تمہارے ونود سیٹھ آئیں تو انہیں میرا نمسکار کہنا۔ یہ کہہ کر میں نے اسے 200 روپے دیے اور ہم وہاں سے واپس چل دیے۔ میرے محکمے نے میرے کور کے لیے واقعی بہت پختہ انتظام کیا ہوا تھا۔ گاڑیوں میں بیٹھنے سے پہلے خواجہ نے ایک 6 منزلہ بلڈنگ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ وہ میری ڈائمنڈ بلڈنگ ہے، آپ یہاں تک آ گئے ہیں تو چائے پی کر جائیں۔ لیکن میں نے شکریہ کے ساتھ کہا کہ پھر کبھی صحیح، اور اس سے ہم رخصت ہو کر جوہو چلے آئے۔ اگلے روز ہم حاجی مستان کے ترتیب دیے ہوئے پروگرام کے مطابق میرین ڈرائیو پر اپنے وقت کی معروف گلوکارہ ثریا کے فلیٹ پر گئے۔ ثریا کو میں نے کالج کے دور میں فلموں میں دیکھا تھا۔ اس دور میں اس کی ہر طرف دھوم تھی اور وہ ہالی ووڈ کے مشہور ہیرو گریگوری پیک سے شادی کرنا چاہتی تھی، اور یہی خواہش دل میں لیے وہ ابھی تک غیر شادی شدہ تھی۔ اس کی آخری فلم مرزا غالب تھی۔ ثریا ان دنوں سوشل ورکس میں مصروف تھی اور اس کی اسی خدمت کے سلسلے میں بمبئی کے ایک روڈ کا نام ثریا روڈ رکھا گیا تھا۔ قدیم تہذیب کی دلدادہ ثریا کے ڈرائنگ روم میں مغربی طرز کے صوفے رکھے ہوئے تھے۔ ثریا نے چائے وغیرہ سے ہماری سرونٹ کی۔ اس نے بتایا کہ ابھی بمبئی کی وہ واحد اداکارہ ہے جس کے پاس رولز رائس گاڑی ہے۔ تقریباً 1 گھنٹہ ثریا کے پاس گزارنے کے بعد ہم واپس چلے آئے۔ اس کے بعد مرین ڈرائیو سے ہی ایک اونچی جانے والی سڑک پر چڑھے اور سیدھے ہائی ٹپ ہوٹل کے سامنے سے گزرتے ہوئے ایک پرانی طرز کی حویلی کے سامنے رکے جہاں پر اداکارہ نمی اپنے شوہر رضا علی کے ساتھ رہتی تھی۔ نمی آگرہ کی مشہور طوائف وحیدن بائی جو گلوکارہ بھی تھی نمی کی والدہ تھی۔ روایتی انداز میں سلام کرتی ہوئی نمی اور اس کے شوہر ہمارے منتظر تھے۔ نمی کے پاس بھی ہم 1 گھنٹہ رکے۔ ماضی کی فلموں پر گفتگو ہوتی رہی۔ نمی نے فلمی دنیا سے ریٹائرمنٹ لے لی تھی اور ایک خالص گھریلو عورت کی طرح رہ رہی تھی۔ 1 گھنٹہ وہاں گزارنے کے بعد ہم واپس آ گئے کیونکہ آج کا بس یہی پروگرام تھا۔ میری گرفتاری سے لے کر بمبئی آنے تک میرے گھر سے میرا کوئی رابطہ نہ تھا۔ بالآخر میں نے اپنے لندن کے محکمے کی معرفت سے خط لکھا
जो मेरे घर पहुंचा दिया गया। फिर बम्बई रहने तक ये सिलसिला जारी रहा। आइंदा हफ्ते की दोपहर को खंडाला जाने का प्रोग्राम था, जहां से पीर को वापसी हुई। खंडाला बम्बई से तकरीबन 80 किलोमीटर दूर एक नहायत पुरफिजा खूबसूरत पहाड़ी इलाके में वाक़या था। भारतीय रूसा की वहाँ कोठियाँ बनी हुई थी और हाजी का भी वहाँ एक सफ़ेद खूबसूरत बंगला था। लेकिन मैं मुहाफ़िज़ों के घेरे से तंग आ गया था, इसलिए हाजी साहब के ज़रिए एक होटल में रहाइश इख्तियार की। पीर को वापसी हुई तो अगले दिन मैंने अपने मुतल्लिक मुकम्मल रिपोर्ट तैयार करने में गुजार दिया, क्योंकि जिस तरह हाजी को शुरू में शक हुआ था, मेरा महकमा भी अभी इसी पोजीशन में था, क्योंकि उनके जहन के मुताबिक DMI की हिरासत से निकलना नामुमकिन था। 2-3 रोज़ के बाद मैं हाजी मस्तान से मिला तो उसके आदमियों ने बताया कि बरलास हाउस में ऑल इंडियन मिरासियों का मज़ाहिया शो हो रहा है। चनाचे हाजी के कहने पर वहाँ सब के टिकट्स ले लिए गए। उस शो में मजाक में भी टारगेट पाकिस्तान को बनाया जा रहा था। मुझसे बर्दाश्त ना हो सका तो मैं उठकर बाहर आ गया। हाजी भी बाहर आ गया तो उसने पूछा कि नहीं हुआ बर्दाश्त? तो मैंने कहा नहीं, चंद गद्दारों की वजह से हम हारे हैं, वरना हम आज इंडिया को नाकू चने चबवा सकते हैं। हम 5 साथियों ने थोड़े ही अरसा में पूरे भारत को हिलाकर रख दिया था। तो अगर पाकिस्तान पूरी कुव्वत से इस तरफ मुतवज्जा हो जाए तो ये भारत भारत ना रहे, कब्रिस्तान बन जाए। मेरे जज्बात को देखकर हाजी साहब ने कहा कि कल दोपहर का खाना तुम मेरे साथ खाओगे। अगले दिन दोपहर को जब मैं हाजी के पास पहुंचा तो वहां पर वो मिरासी जो सबसे ज्यादा जुगते पाकिस्तान की कर रहा था, रस्सी से बंधा हुआ पड़ा था और उसकी ठिकाई हो रही थी। मेरे वहां पहुंचने के बाद जब हाजी साहब ड्राइंग रूम में आए तो उसने इशारा किया। मिरासी के हाथ खोल दिए गए तो वो हाजी के पांव से लिपट कर माफिया मांगने लगा और बोला कि आइंदा मेरे बाप की भी तौबा, जो मैं पाकिस्तान के खिलाफ एक जुगत भी मारूं। खैर उसे इस बिना पर छोड़ दिया गया कि वो आइंदा पाकिस्तान के खिलाफ जुगते नहीं मारेगा। अगर ऐसा किया तो उसकी खैर नहीं। मैंने एक बात खास तौर पर नोट की कि हाजी बात करते करते कहीं खो सा जाता है। मैंने उसे एक दिन इसकी वजह पूछी तो पहले तो वो चुप रहा। बाद में उसने बताया कि मेरा स्मगलिंग का कारोबार है, मेरे बेशुमार आदमी हैं जो मेरे लिए काम करते हैं। इसके अलावा गैर मुस्लिम स्मगलर भी हैं जो मेरे लिए काम करते हैं, और जो मेरा काम नहीं करना चाहते वो मुझे हर माह हिस्सा देते हैं, क्योंकि यही स्मगलिंग का असूल है। बम्बई और दीगर जहां पर मेरे काम की शाखें हैं, वहां की पुलिस मेरी मुखलस नहीं है। वो चुप सिर्फ इसलिए है कि मैं हर महीने नोटों से उनका मुंह भर देता हूँ। लेकिन एक स्मगलर है जो मेरे साथ काम नहीं करना चाहता, बल्कि अपना अलग साम्राज्य बनाना चाहता है। मैं उसे मारना भी नहीं चाहता, क्योंकि वो भी मेरी तरह मुसलमानों का मसीहा है। मेरे इस रवैये की वजह से मेरे आदमियों में ये बात फैल रही है कि मैं यूसुफ पटेल से डरता हूँ, इसलिए उस पर हाथ नहीं डाल रहा। लेकिन मेरा मकसद उसे मारना नहीं, क्योंकि उसे मार दिया तो मेरी मुखालफत शुरू हो जाएगी। मैं चाहता हूँ कि किसी तरह वो राह रास्त पर आ जाए, बेशक अपना धंधा कर ले, मगर मेरी मुखालफत भी ना करे। मैंने कहा कि मेरा एक मशवरा है कि तुम दोनों आपस में सुलह कर लो। तो हाजी ने कहा कि अगर ऐसा हो जाए तो मुसलमानों को 2 मसीहा एक साथ मिल जाएंगे, जिसकी वजह से मुसलमान और मजबूत हो जाएंगे।